शान रमजान। जी खुशामदीद नाजरीन, पेश खिदमत है मेरा पसंदीदा सेगमेंट, यानी कोई सेगमेंट मालूमात ही मालूमात। नाज़रीन किराम, मालूमात ही मालूमात के जो फाइनलिस्ट होंगे कंटेस्टेंट्स, उनके लिए कैश प्राइजेस हैं। जनाब सुहेल शम्स साहब की जानिब से, स्टार मार्केटिंग की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स हैं इनके लिए, फूड बस्ती की जानिब से, जीएफएस बिल्डर्स की जानिब से और सैलानी मसाला जात वालों की जानिब से, पिज्ज़ा पॉइंट की जानिब से, आबिद गारमेंट्स वालों की जानिब से, और इनके अलावा हमारे साथ ताउन किया है मरहबा लेबॉर्ट्रीज, हिमानी ग्रुप ऑफ कंपनीज, पॉपुलर ग्रुप, QNN फ्लेवर्स एंड रीफलैंड शूज बनाने वालों ने। और हमारे बैकड्रॉप पे भी आप देख रहे हैं कि हमारे स्पॉन्सर चल रहे हैं। इन तमाम लोगों के ताउन का बहुत बहुत शुक्रिया। मालूमात ही मालूमात यानी क्विज सेगमेंट, और इस क्विज सेगमेंट में आज के जो कंटेस्टेंट्स हैं जो अपनी ज़ाहिर एबिलिटीज़ प्रूव करके यहाँ तक पहुँचे हैं, और उनमें कंटेस्टेंट ए, अच्छा जी आप लोगों का कार्ड में देखें ये क्या हो रहा है मेरे साथ आज। चलें कोई बात नहीं, जुमे का दिन है, दुरूद पाक पढ़ते हैं। आप भी पढ़िए नाज़रीन दुरूद पाक। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि बारिक वसल्लम। जी कंटेस्टेंट ए यानी आइना जहरा जैदी कराची यूनिवर्सिटी से। कंटेस्टेंट बी अरीबा एम शाहिद अब्दुल्ला गवर्नमेंट कॉलेज से। कंटेस्टेंट सी शोएब रशीद जामियतुर रशीद। आप तीनों का खैर मकदम है और वेलकम टू द क्विज शो। और मुझे उम्मीद है कि आप तीनों पूरी समझदारी से खेलेंगे, पूरी तवज्जो से खेलेंगे। बजर राउंड का उसूल आपको बताता चलूं एक बार फिर, रोजाना की तरह बजर राउंड में आपसे किया जाएगा सवाल। आप में से अगर किसी को जवाब आता है पहले बजर बजाएगा, जो पहले बजाएगा उससे सवाल पूछा जाएगा। अगर सवाल अधूरा सुना तो फिर सवाल आपसे दोहराया जाएगा। अगर वो सवाल वो ना हुआ तो -10, और वही हुआ जवाब सही दिया तो 10 नंबर आपको मिलेंगे। और इस तरह अगला राउंड यानी विजुअल राउंड और फिर रैपिड फायर की तरफ आप बढ़ेंगे। अगर बजर राउंड समझदारी से खेल लिया तो आगे भी किस्मत आपका साथ देगी। ऐसा देखने में आया है, बदल भी सकता है, बाजी पलट भी सकती है। हमारे 3 अजीम तरीन मेहमान, शाहकार शख्सियात, अल्लाह का शुक्र है इतना बड़ा पैनल मेरे पास है मेहमानों का। जनाब कारी वहीद जफर कासमी साहब, मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब, अलहाज आमिर फयाजी सिद्दीकी साहब, तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। खैर मकदम है, आपकी वजह से शान बढ़ी है, हमारे कुछ सेगमेंट की जान बढ़ी है। अल्लाह ताला खुश रखे। मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब और मैंने पहने आज एक जैसे कपड़े, तो हमारे लिए भी गिफ्ट हैम्पर होना चाहिए एक जैसे कपड़ों पर। चले कोई बात नहीं। कारी वहीद जफर कासमी साहब आज पहला सवाल बजर राउंड का कर रहे हैं, और फिर मुफ्ती साहब करेंगे, फिर आमिर भाई करेंगे। मैं आखिर में भी आज कारी साहब से और मुफ्ती साहब से एक एक सवाल करवाऊंगा, क्योंकि सवाल इनका जरा गाढ़ा होता है, मुश्किल होता है, मजा आता है बजर राउंड में। आप अपनी अपनी बजर चेक करवाएं। ठीक है, पहला सवाल कारी वहीद जफर कासमी साहब। मैं एक आयत का हिस्सा पढ़ूंगा, आप गौर से सुनिएगा, मैं ऑप्शन भी दे दूंगा बाद में। टीम सेलेक्ट नहीं करी, करवाई। अरे सॉरी ये तो भूल गए कारी साहब आपको रोजा ये लग बड़ा रहा है। नहीं, बिल्कुल रोजा नहीं लग रहा। आई एम वेरी एनर्जेटिक, मुझे बिल्कुल ना नींद आ रही है ना रोजा लग रहा है। लेकिन अब एक बात बताऊं कारी साहब, पता है क्या मसला है कि ना कल टीम जीत गई है। कल टीम आज भी इंशाल्लाह जीतेगी। इससे थोड़ी होता है, टीम होती है। आज भी जीतेंगे। आज चले अल्लाह मालिक है। अच्छा मुफ्ती साहब और आप लोगों ने बिल्कुल जी बिल्कुल पार्टनरशिप कर ली। सी हमारी टीम है। सी टीम हो गई है। मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब, अच्छा बड़ी जांच पड़ताल के साथ टीम पकड़ी आप लोग? नहीं चले भाई पकड़ी आमिर भाई। अच्छा आमिर भाई। कारी साहब आपकी कौन सी टीम बता? ए टीम है मेरी। ए टीम आपकी है। अच्छा चले मेरी और सैयद नवेदुल हसन जैदी साहब हमारे HOD, हम दोनों की मुश्तरका टीम हो गई बी। अब देखते हैं, ये कुदरती तौर पे हिस्से में आई है नवेद भाई, अल्लाह मालिक है। अब देखते हैं क्या होता है। बजर राउंड का आगाज होता है कारी वहीद जफर कासमी साहब के सवाल के साथ। कुरान की आयत पढ़ेंगे जी। वक़ालू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, ये कौन सी सूरत से लिया गया है ये आयत का हिस्सा? सी, कंटेस्टेंट सी। ये लन तनालू पारे में है, चौथे पारे में। सूरत का नाम बताइए। सूरह आले इमरान। सूरह आले इमरान, बिल्कुल सही बताया। 10 नंबर आते ही छा गया भाई लड़का जामियतुर रशीद का। आते ही 10 नंबर हासिल कर लिए हैं शोएब रशीद जामियतुर रशीद। अब जनाब मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब का सवाल। अच्छा, जो अल्लाह की राह में मारे जाते हैं उन्हें शहीद कहते हैं, इसकी जमा है शुहदा। शुहदा का जिक्र कुरान करीम में किस किस पारे में है? मैं ऑप्शन दे देता हूँ। वैसे तो 2 पारों में है, लेकिन एक पारा ही बता दे तो चल जाएगा। 10 नंबर मिल जाएंगे। तो 10वां, दूसरा, चौथा, छठा। कंटेस्टेंट बी आपने बताया था सी। दूसरे पारे में।
ٹھیک ہے. درست جواب 10 نمبر پھر شعیب رشید فرام جامعۃ الرشید. اچھا الحاج محمد عامر فیاضی صدیقی دامت برکاتہم العالیہ، آج جو آپ سوال کریں گے مجھے امید ہے کہ اس سوال کا جواب میری ٹیم دے ہی دے گی انشاءاللہ. بتائیے. اچھا، نہرون کوٹ پاکستان کے کس شہر کا پرانا نام ہے؟ بتائیے. آپشن دے دیں. حیدرآباد، نہرو رپورٹ. لاہور بتائیے. یا فیصل آباد؟ بتائیے. اے بتائیے. حیدرآباد. جی جی درست جواب. اور 10 نمبر کنٹیسٹنٹ بی نے حاصل کر لی ہے. کنٹیسٹنٹ سی اے نے، آپ نے جواب دیا. پتہ ہی نہیں چلا مجھے، میں دیکھا ہی نہیں. چلو کوئی بات نہیں. کنٹیسٹنٹ اے 10 نمبر آپ کے، 20 نمبر کنٹیسٹنٹ سی کے، اور بی یعنی ہماری ٹیم سب سے پیچھے. کوئی بات چلے، کوئی بات نہیں. سوال آسان وسان کیا مطلب، مقابلہ ہے بھائی، یہ تو مقابلہ ہے. اور اگر اریبہ آپ اپنی مرضی کے سوالات چاہ رہی ہیں تو کوئی اس میں تو نہیں ہو سکتا. چلیں بزر راؤنڈ کے مزید سوالات، اور پھر انشاءاللہ درمیان میں حضرات بھی سوال کریں گے. پہلا سوال بزر راؤنڈ کا، تیار ہیں آپ لوگ؟ میرا مطلب ہے ان کے بھی نمبرز ملیں، لیکن یہاں والا پہلا سوال. پہلی مرتبہ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ملک شام گئے تو کون سے راہب سے آپ کی ملاقات؟ جی کنٹیسٹنٹ سی. میں نے بیٹا جی بتائیے. بحیرہ راہب سے. درست جواب. 10 نمبر پھر آپ کے ہوئے. بحیرہ راہب نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر کیا پیشن گوئی کی تھی؟ کیا پیشن گوئی کی تھی؟ میں کلو دیتا ہوں کہ یہ بچہ کیا پیشن گوئی کی تھی؟ جی. نبوت کی نشانیاں اس میں نظر آتی ہیں، آپ اس کو واپس لے جائیے ورنہ مطلب چلیں چونکہ سملر ہے، یہ بچہ اللہ کا رسول ہے. درست جواب. 10 نمبر پھر آپ کے ہوئے. کنٹیسٹنٹ سی کل سے آپ کی پہلی ٹیم میں سلیکٹ نہیں کرواؤں گا. یہ مفتی صاحب آپ اور عامر بھائی مل گئے اور یہ ہمارے ساتھ دیکھیں. ویسے ہی کیو ٹی وی میں بہت آمریت، بہت زیادہ آمریت. نہیں بالکل نہیں، بالکل نہیں. کل آپ کی ٹیم جیتی تھی، آج ہماری جیتنی چاہیے تھی. یہ کوئی بات ہی نہیں. یہ تو کوئی بات، ہم تو روزانہ ہماری ٹیم اچھی بات. قاری صاحب کی فکر ہے. قاری صاحب کنٹیسٹنٹ اے کے ساتھ ہیں، اور قاری صاحب بھائی ہوتا رہتا ہے، اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے. اونچ نیچ، لیکن آج جو ہے نا اونچ ہونی چاہیے. دیکھو بھائی بھی اب غلطی سے فل بالاتفاق ہمارے حصے میں آئی ہو تو ہمیں بالکل دیکھو جیتنا ہے. ٹھیک ہے، آگے بازی پلٹنی ہے. چلیں میں اگلا سوال. ہواری کس نبی کے ساتھیوں کو کہتے ہیں؟ جی اے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. درست جواب. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کس نے کی؟ موسیٰ علیہ السلام کی پرورش چلیں بتائیں کس گھر میں پرورش ہوئی؟ فرعون کے محل میں ہوئی. درست جواب. 10 نمبر پھر آپ کس بادشاہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں؟ جی نمرود. درست جواب. اچھا قرآن مجید میں کس نبی کی مہمان نوازی کا ذکر ہے؟ مہمان نوازی بہت کرتے تھے، ابو الانبیاء بھی کہا جاتا. جی حضرت ابراہیم علیہ السلام. درست جواب. بالکل درست جواب. حضرت یوسف علیہ السلام کے حقیقی بھائی کا کیا نام؟ بنیامین نام. درست جواب. کنٹیسٹنٹ سی کو کوئی ہرا نہ سکے گا، مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے. اور کل سے پہلے ٹیم میں چوز کروں گا، پھر قاری صاحب چوز کریں گے، پھر آپ لوگ چوز کریں گے. سب سے آخر میں آپ لوگ کی ٹیم چوز ہوگی. جی اسماعیل جلالی کی بھی یہی ٹیم ہے. اسماعیل جلالی کی ٹیم بھی یہی ہے. دیکھا نا، جب دیکھا نا ٹیم جیت رہی ہے تو یہ بس ٹھیک ہے، کر لیں آپ لوگ، کر لیں، کوئی بات نہیں. ہمارے بھی دن آئے. کوئی بات نہیں حضرت. نہیں اب ہو گئی ٹیم، اب ہم نہیں لیں گے. لیکن یہ کہ کبھی ہمارے بھی دن پھریں گے حضرت، آپ فکر نہیں کریں. چلیں جی آ گئے. حضرت یوسف علیہ السلام کے حقیقی بھائی کا آپ نے نام بتایا. 20 سال کی عمر میں وہ کون سی جنگ تھی؟ جی جنگ فجار. کیا سوال کیا تھا پورا اس میں؟ 20 سال کی عمر میں کس جنگ میں آپ شریک ہوئے اپنے چچا کے ساتھ؟ صحیح ہے، آپ نے جواب بھی درست دیا. 10 نمبر آپ کے ہوئے. جنگ فجار میں قبیلہ قریش کا مقابلہ کس کے ساتھ تھا؟ جنگ فجار میں. سی قبیلہ بنو حوازن. نہیں، غلط جواب. -10 کریں ان کے، جلدی کریں. -10 ان کے ٹیم سی کے -10 کریں. جی بتائیے جنگ فجار میں قبیلہ قریش کا مقابلہ کس قبیلے کے ساتھ تھا؟ آپشن دے دے یار ایک قبیلہ آپ نے بتایا تھا، اب دوسرا قبیلہ جواب میں آ جائے گا اور تیسرے قبیلے کی طرف آپ کا دھیان نہیں جائے گا، تو اس لیے یہ جواب پہ پہنچ جائیں گے آپ لوگ. چلیں اگلا سوال. قبیلہ قیس اس کا درست جواب ہے. اگلا سوال ہے جنگ فجار کے فوراً بعد زمانہ جاہلیت میں جی حلف الفصول معاہدہ ہوا تھا. جناب بالکل حلف الفضول اور درست جواب دیا. صحیح سوال اور صحیح جواب. 10 نمبر پھر آپ کے ہوئے. ہم آتے ہیں ویژول راؤنڈ کی طرف. پہلا ویژول کنٹیسٹنٹ اے یعنی آئینہ بیٹا آپ کے لیے. بتائیے یہ کس پرندے کی شبیہ ہے، تصویر ہے؟ اس کے نام سے قرآن میں بھی ذکر ہے. اللہ نے اس کے ذریعے مدد فرمائی تھی ہاتھی والوں کے ساتھ. کیا کیا تھا تم نے دیکھا نہیں؟
अलम तरा कैफ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील। अबाबील। दुरुस्त जवाब। 10 नंबर आपके हुए। अबाबील की तस्वीर है। दूसरा सवाल कंटेस्टेंट बी, हमारी टीम ले ली गलती से, चल कोई बात नहीं। कंटेस्टेंट बी बताइए ये शबी किसकी है? ये पाकिस्तान के अजीम तरीन सनाखान रसूल हैं, बुजुर्ग सनाखा हैं, और इनकी मशहूर नात है मदीने को जाएं ये जी चाहता। लम्याती नज़ीर। जी लम्याती नजीरों का, ये तो इनकी अपनी लिखी हुई भी है ना, मदीने को जाएं ये जी चाहता है, और लम्याती नजीरों का फी नजर बेजाद लखनऊ नहीं मदीने को, दूसरी एक नात है इनकी, सॉरी अगर सॉरी इनकी वो नात है जी जी, अगर कोई अपना भला, अगर कोई अपना भला चाहता है, ये इनकी पढ़ी हुई लिखी हुई नात है। लेकिन जाहिर है आप 4th जनरेशन है और ये 1st जनरेशन है तो थोड़ा गैप है, लेकिन मशहूर और मारूफ सनाखा है पाकिस्तान के। मतलब कुछ अरसे पहले ही आपका विसाल हुआ है और इनके इंतकाल की जो महफिल हुई थी, कारी भाई ज़फ़र कासमी साहब उसमें तशरीफ़ फरमा थे। कारी साहब का बड़ा गहरा रब्त और ताल्लुक़ इनके साथ रहा है, क्योंकि इन्होंने भी उम्र सरकार की सनाखानी में गुजारी और कारी भाई ज़फ़र कासमी साहब ने भी। इनके नाम में हाशमी आता है। और माशाल्लाह जिस महफिल में आते थे भाई से सईद हमारे लिए भाई से मुसर्रत होता था। हाँ बिल्कुल, नाम तकरीबन ले चुके हैं हम इनका। और हाशमी निस्बत तो इनको वैसे हाशमी इनको हासिल है निस्बत, हाशमी इनका लास्ट नेम है हाशमी। बता सकेंगी जिस तकरीब में आया वो तकरीब मुसर्रत तकरीब सईद हो गई। सैयद हाशमी। सैयद हाशमी, चल अब गलत कंसीडर किया जाएगा, आप सुन के भी नहीं बता सकी। सईद हाशमी, सईद हाशमी आपका नाम था। चलें कंटेस्टेंट सी के लिए अगला विजुअल बताइए ये किस चीज का दरख्त है? इस पेड़ का नाम बताइए और 10 नंबर ले जाइए। और मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी साहब और आमिर फयाजी साहब को जितवा दीजिए, आप जितवा दीजिए। तो आपको पता नहीं इस वक्त मेरी कैफियत क्या है, क्योंकि मेरी टीम जो है ना वो माशाल्लाह परफॉर्म ही नहीं कर रही। हिंट दीजिए थोड़ा। जी पाकिस्तान का कौमी दरख्त है, इसका नाम बताना है आपने। सनोबर का दरख्त। जी गलत जवाब दे रहे हैं आप। क्या कहते हैं इसको? दे दिए जवाब। देवदार बोलते हैं इसको, बड़ा मुश्किल सा नाम है इसका। बिल्कुल चलें ठीक है, 10 नंबर आपके हुए नहीं। चलें कंटेस्टेंट ए आ जाइए, अगला विजुअल आपके लिए। बताइए ये ओहो 12 महीने आपको मैसर आने वाला फल, इतना यानी नरम फल है कि जिसके मुंह में दांत भी ना हो वो भी खा सकता है। बंदर बड़े शौक से खाता है फल। केला, ये बनाना का दरख्त है, केले का दरख्त। दुरुस्त जवाब। 10 नंबर आपके हुए। कंटेस्टेंट बी आपके लिए अगला सवाल। सबसे ज्यादा विजिबल आप होंगी क्योंकि आप जवाब नहीं दे रही हैं। ये उस अजीम फर्जंद पाकिस्तान की तस्वीर है जिसने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को एक नई उड़ान दी, एक नई तरक्की की राह पर गामजन किया, और अल्लाह ने इनको बहुत इज्जतों से नवाजा। हाल ही में सदर पाकिस्तान ने सितारा इम्तियाज बराए हुस्न कारकर्दगी से सरफराज किया जी। और ये ARY ग्रुप के मालिक भी हैं, चेयरमैन भी हैं। इनके वालिद का नाम है हाजी मोहम्मद इकबाल और इनके नाम में आता है इकबाल। कराची किंग्स इनकी टीम है। अब बताइए, तो कुछ भी नहीं बचा। आप सलमान भाई को देखकर, हाँ सलमान चले भाई मुझे ही देख के पर सोच गौर लें, करके कोशिश ना कर लें। कुछ पहुंच सकते हैं। पहुंच सकते हैं आप, पहुंच सकते हैं, मतलब पहुंच सकते हैं मुझे देखकर। इकबाल, सलमान इकबाल। दुरुस्त जवाब सलमान इकबाल। 10 नंबर आपके हुए। और मुझे इसमें नंबर होने नहीं चाहिए। मुफ्ती बिल्कुल साहब हमने आखिर तक पहुंचा दिया। मुफ्ती साहब पहुंचाने के बाद दे तो दिया ना बच्ची ने जवाब, कुछ तो आने दें आप। ये तो हम वो तो ये किसी कंडीशन में नहीं जीत सकती मुफ्ती साहब, कुछ तो रहम करें आप जवाब लोग। दे दिया, जवाब दे दिया। ठीक है। चले कोई बात नहीं, बच्ची हमारी हार रही है और आप लोग खुश हो रहे हैं, बड़े अफसोस की बात। चलें जी अगला विजुअल कंटेस्टेंट सी के लिए शोएब रशीद फ्रॉम जामियतुर रशीद। बताइए ये एक मज़ार है, एक अजीम बुजुर्ग का, कौनिया में ये मज़ार वाक़ है, और इन बुजुर्ग का लिखा हुआ जो कलाम है उसे फारसी का कुरान भी कहा जाता है, मसनवी। यक जमाना सोहबते बालिया बेहतर 7 साल ताअत बेरिया। बायजीद बस्तामी। गलत जवाब। इन मौलाए रोम मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार पुरअनवार कौनिया में वाक़। जी अब आगे बढ़े जनाब।
اب آتے ہیں ریپڈ فائر راؤنڈ کی طرف, اور ریپڈ فائر راؤنڈ پہلا ریپڈ فائر کنٹیسٹنٹ اے آپ کے لیے تیار ہے بیٹا, آپ چلیں بسم اللہ. ٹائمر لگائیے جناب, ٹائمر ٹائمر جی بسم اللہ. عید الفطر کی نماز کس تاریخ کو پڑھائی جاتی ہے؟ 1 شوال. ہاں 1 شوال. درست جواب. عید الاضحیٰ کی نماز کس تاریخ کو پڑھائی جاتی ہے؟ 10 ذی الحج. درست جواب. نماز جمعہ کی 2 اذانوں میں سب سے پہلی اذان کی ابتدا؟ نماز ظہر. نماز جمعہ کی 2 اذانوں میں سب سے پہلی اذان کی ابتدا کب سے ہوئی؟ 2 ہجری. کس کے دور سے ہوئی؟ حضرت ابو بکر. غلط, حضرت عثمان کے دور سے. ہجری کیلنڈر کا آغاز کس مہینے سے ہوتا ہے؟ محرم. درست جواب. ابو الانبیاء کس نبی کو کہتے ہیں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. درست جواب. خطیب الانبیاء کس نبی کا لقب ہے؟ حضرت خطیب الانبیاء. دیکھیں انٹرپٹ ہوئے تھے نا, ایک سوال اور کرتا ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا حضرت شعیب علیہ السلام سے کیا رشتہ تھا؟ بتائیے. چچا. حضرت موسیٰ حضرت شعیب کے کیا تھے؟ چچا بھتیجے. نہیں, یہ آپ کے داماد تھے. ٹھیک ہے چلیں جی, آپ نے جتنے نمبرز حاصل کر سکتے تھے کر لیے. کہیں میں انٹرپٹ ہوا اگر ریپڈ میں تو ایک سوال آپ لوگوں سے بھی کروں گا, نو پرابلم. سوال ایک نہ کرنے سے مراد میری یہ ہے کہ سوال مکمل کر لوں گا آپ کے جتنے میرے پاس ہیں. اچھا جی, کنٹیسٹنٹ بی, آپ کا ٹائم سٹارٹ ہوتا ہے اب. فتح مکہ کے موقع پر کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان کس نے دی؟ حضرت عثمان نے. غلط جواب. رسول اللہ کی وصال کے بعد حضرت بلال نے اذان دینا بند کر دی تھی, کس کی فرمائش پر آپ نے مسجد نبوی میں اذان دی دوبارہ؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. غلط جواب. سید القرا کس صحابی کا لقب ہے؟ وضو میں کتنے فرائض ہیں؟ وضو میں 3. غلط جواب. غسل میں کتنے غسل میں کتنے فرائض ہیں؟ 3. درست جواب. حج کس مہینے میں ادا کیا جاتا ہے؟ حج. ذی الحج. درست جواب. کس مہینے کے روزے مسلمانوں پر؟ رمضان. درست جواب. درست جواب. سر ایسی بات نہیں ہے, 2-3 جواب دیے ہیں بچی نے, آپ جتنا مرضی تصویر پڑھ لیں, بچی نے 3 جواب دے دیے, بتا دوں آپ. چلیں جی کنٹیسٹنٹ سی کی طرف آتے ہیں. اور اچھا بریک لے لیں کیا؟ نہیں, وہ تو درود شریف کا ورد فرما رہے ہیں اور ہم تو ویسے ہی کہہ رہے ہیں. جی کنٹیسٹنٹ سی, آپ کے لیے اگلا ریپڈ فائر. تیار ہیں آپ؟ بہت خطرناک کنٹیسٹنٹ نکلے آپ تو, میں تو آپ کو بہت ہی سیدھا سادہ سا آدمی سمجھ رہا تھا, بڑے کمپلیکیٹڈ آپ. چلیں جی آخری ریپڈ فائر کنٹیسٹنٹ سی آپ کے لیے, آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. ام المؤمنین حضرت خدیجہ کتنے سال رسول اللہ کی شریک حیات رہیں؟ 25 سال. درست جواب. ام المؤمنین سیدہ ام ابیہا کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کس نے پڑھایا تھا؟ شاہ نجاشی نے. درست جواب. ام المؤمنین سیدہ حفصہ کی والد کا نام بتا دیجئے. حضرت عمر فاروق. درست جواب. ام المؤمنین سیدہ عائشہ کے والد کا نام؟ حضرت ابوبکر صدیق. درست جواب. کون سی ام المؤمنین ہے جن کا سلسلہ نسب حضرت ہارون سے ملتا ہے؟ حضرت صفیہ. درست جواب. مسجد نبوی میں سب سے پہلے چراغ روشن کرنے والے؟ حضرت تمیم داری. درست جواب. وہ کون سے صحابی ہیں جن کی صورت و شباہت میں حضرت جبریل حضور کے پاس آیا کرتے ہیں؟ حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ. حضرت دحیہ قلبی رضی اللہ. دحیہ قلبی, دحیہ. بالکل ٹھیک ہے. درست جواب. پہلی کر دیتے ہیں. نہیں تو قبلہ اب تو وہ کہتے ہیں نا خدا ملا نہ مثال صنم, نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. اچھا میں قبلہ آپ سے ہی عرض کر رہا ہوں کہ ایک سوال آپ اور ایک سوال آپ, بچوں کی حوصلہ افزائی کی خاطر مزید کر لیجئے. قاری صاحب پہلا سوال آپ. میں ایک آیت کا حصہ پڑھ رہا ہوں, آپ بتائیے گا کس صورت میں ہے. واللہ خیر الرازقین. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ سورہ جمعہ کی آخری آیت. سورہ جمعہ کی آخری آیت ہے. درست جواب. بھائی کچھ تو چھوڑ دو یار, کچھ 10-20 نمبر بچیوں کے لیے نہیں, چھوٹی بہنوں کے لیے چھوڑ دو, ایسا نہیں کر رہا ہے, سارے نمبر تم لے جاؤ گے. جی مفتی صاحب. اچھا یہ بتائیں کہ طالوت اور جالوت 2 قوتیں ہیں. طالوت جو ہے روحانی یعنی اللہ کے جماعت میں سے ہیں, اور جالوت شیطانی قوت. ان دونوں کا ذکر قرآن کریم میں کس پارے میں ہے؟ بتائیے. جی غالباً دوسرے پارے میں آیا. صحیح. بنا سکور کارڈ دیکھے مفتی صاحب آج آپ نے جو ہمارے ساتھ کیا ہے وہ ہمیں برسوں یاد رہے گا. اور عامر بھائی آپ نے بھی, آپ دونوں ملے ہوئے آج بنا سکور کارڈ دیکھے ہی. کنٹیسٹنٹ سی, ویسے میں نے دیکھ لیا, کنٹیسٹنٹ سی آج کی ونر ہے. جی نمبر بتانا چلوں؟ نہیں آج نمبر نہیں بتا, دیکھیں غلط ہے. اچھا چلیں, کنٹیسٹنٹ اے جنہوں نے حاصل کیے ہیں 90 مارکس, اور کنٹیسٹنٹ بی کوئی بات نہیں 40 مارکس آپ کے پاس ہیں, 4 سوال دیے ہماری بچی نے ماشاءاللہ. کنٹیسٹنٹ سی 170 نمبر حاصل کیا ہائیسٹ اسکور. آج کل کی کسر نکالی ہے دونوں بھائیوں نے مل کر, مفتی صاحب اور عامر بھائی نے. کوئی بات نہیں, کل ہماری باری ہوگی, کل ہمارا دن ہوگا, کل ہم آئیں گے. ملتا ہوں آپ سے بزم قرآن بنچ. اجالا شان رمضان
ناظرین اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQTV کا چینل سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے.